अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद होंगे, ईमान की भरपूर ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। आज हम टॉपिक पर बात करेंगे, वो है असर की नमाज के हवाले से और उसमें छुपी हुई दुआओं के हवाले से, छुपे हुए राज के बारे में जो अल्लाह ताला ने हमें बताए हैं, लेकिन कुछ मुसलमान इससे वाकिफ़ है, कुछ नहीं है। ये रिस्क की तंगी दूर करता है, आपका ईमान ताज़ा करता है, अल्लाह ताला पर आपका ईमान मजबूत करता है। लेकिन पहले सवाल आता है कि नमाज़ पढ़ता कौन कौन है। हम में से बहुत से मुसलमान ऐसे हैं जो कहते हैं कि सुबह की टाइम नहीं उठा जाता, या इशा बारी पड़ जाती है, या सिर्फ 4 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं। बहुत से कम मुसलमान ऐसे होंगे जो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं। अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का सतून है। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज नींद से बेहतर है। ये हमारा अल्लाह कहता है हमें, लेकिन बहुत से मुसलमान इससे, इन बातों से, इन अहदीस से, इन आयात से बेखबर हैं, जो सिर्फ दुनियावी ज़िंदगी जी रहे हैं। क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम में और काफिर में फ़र्क ही नमाज का है। तुम नमाज पढ़ोगे तो मुसलमान, नहीं पढ़ोगे तो काफिर। एक रूम है, डिवाइड हुआ है, एक दीवार जो बीच में उसके आती है, डिवीज़न करता है 2 रूम की। लेकिन अगर वो दीवार गिर जाएगी तो वो एक रूम बन जाएगा। सेम सिचुएशन अप्लाई है मुसलमानों पर। तुम में, मुसलमानों में और काफिरीन में सिर्फ फ़र्क ही नमाज का है। तुम नमाज नहीं पढ़ोगे तो वो डिफरेंस ख़त्म हो जाएगा, तुम में और काफिर में कोई डिफरेंस नहीं रहेगा। और अल्लाह ताला ये भी इरशाद फरमाते हैं कि फजर और इशा मुनाफिकीन पर बारी है। तो क्या आप मुसलमान हो कि भी मुनाफिकीन हैं? इन छोटी छोटी अहादीस का, इन छोटी छोटी आयात का ख्याल रखिए, इसको अपनी ज़िंदगी पर अप्लाई करें। अपनी नमाज किसी भी हाल में ना होने दें। आप जितनी भी मुश्किल में हैं, आप जितने भी काम कर रहे हैं, सहाबा ने जंग के दौरान नमाज नहीं छोड़ी। मुहर्रम चल रहा है, इमाम हुसैन ने हमें यही सबक दिया था कि जो भी हो जाए नमाज नहीं रुकनी चाहिए। और मेडिकल साइंस से प्रूफ है कि जो बंदा जिस हालत में फौत होता है, उसी हालत में वो उठाया जाता है। अब अगर आप ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आपने गाने सुनते दौरान ही आपकी डेथ हो गई, यकीन करें मेडिकल साइंस वाले कहते हैं हमारे पास बहुत से ऐसे पेशेंट आते हैं जो मरते वक्त भी वो लिरिक्स निकल रही होती है उनके मुंह से। लेकिन जब एक ऐसे बंदे की डेथ होती है, जब वो नमाज अस्कार का पाबंद था, जब उसको, उस मैयत को रखा जाता है, ये हदीस के अल्फाज है जिसका मैं मफहूम कर रही हूँ कि एक मैयत जब फौत होती है उसको कब्र में रखा जाता है और नमाज का टाइम होता है। जब वो देखता है, असर की नमाज का टाइम, या इस हदीस में बात हो रही है कि जब वो देखता है कि नमाज, सूरज गरूब हो रहा है, तो वो मैयत जो है उठने की कोशिश करता है, अपनी आंखें मलता है। जैसे हम नींद से उठते हैं ना, अपनी आंखें मलते हैं, वैसे ही वो मैयत अपनी आंखें मलती है। और फरिश्ते जब उससे पूछते हैं कि कहाँ जा रहे हो, तुम क्या करने वाले हो, तब वो मैयत कहती है कि नमाज असर का टाइम होने वाला है, मुझे नमाज पढ़ना है। तब फरिश्ते मुस्कुराते हैं कि तुम्हारा हिसाब किताब शुरू हो चुका है, नमाज और दुनियावी ज़िंदगी बंद। अगर आप नमाजी है, नमाज की हालत में उठाए जाएंगे। अगर आप गाने सुनते आपकी डेथ हो गई, फिल्म देखते सिनेमा में आपकी डेथ हो गई, या किसी ऐसी जगह जहां वो म्यूज़िक शो चल रहा था, क्लब में थे आप, लेकिन आपके मुंह में लिरिक्स थी सॉन्ग्स की, तो आप उसी हालत में उठाए जाएंगे। अल्लाह ताला से दुआ किया करें कि जब भी आप फोत हो तो आप ईमान की हालत में फौत हो, ज़िंदगी भी ईमान की हालत में गुजारे और मौत भी ईमान की हालत में आए। अल्लाह ताला ने हमें नमाज के बाद एक और बड़ी पावर दी है, वो है दुआ की पावर। लेकिन हम में से कितने इंसान ऐसे हैं जो सिर्फ दुनियावी दुआ करते हैं। मैं ये नहीं कहती वो बुरा करते हैं, बेशक अल्लाह ताला ने दुआ की पावर दुनिया और आखिरत दोनों के लिए दी है। लेकिन बहुत से इंसानों का इस पर फोकस होता है कि अल्लाह मेरे बच्चों की ज़िंदगी आसान कर दे, उनको इस मुकाम में कामयाबी अता करे ताकि उनकी ज़िंदगी आसान हो जाए, या अल्लाह उनको दुनियावी ये खुशी दे दे, अच्छी औरत दे दे, अच्छी बीवी दे दे, अच्छा शोहर दे दे। लेकिन दुआ का जो 80-90% हिस्सा है वो दुनिया के गिर्द ही घूमता रहता है। आप अपनी जब दुआ किया करें तो ये शामिल किया करें
کہ میرے مولا جب ہماری وفات ہو، جب میرے بچوں کی وفات ہو، تو ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کمپنی نصیب ہو، ہمیں اللہ تعالیٰ کا دیدار شریف نصیب ہو، ہمیں صحابہ کرام کا نیبرہڈ نصیب ہو۔ یہ ہے اصل دعائیں، جس سے آپ یہاں بھی آسانی کا آپ معاملہ ہوگا اور وہاں بھی آسانی کا معاملہ ہوگا۔ یہ دعا کیا کرے کہ پل صراط پر چلنا ہمارے لیے آسان ہو، قبر کا آخری سفر آسان ہو، ہمارا عمل ہمارے رائٹ ہینڈ میں دیا جائے، قبر کے سام بچھو کیڑے مکوڑوں سے ہمیں بچایا جائے۔ یہ دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قبر کے سام بچھو سے بچائے، ہمارا عمل نامہ ہمارے رائٹ ہینڈ میں دیا کرے۔ یہ ہے اصل دعائیں۔ بے شک دنیاوی دعائیں بھی کیا کرے، دنیا ہمارے لیے اللہ تعالیٰ بہت آسان کرے، آسائشوں والی زندگی رکھے، لیکن آخرت کی دعا مسٹ کیا کرے، اپنے بچوں کو سکھائے، کیونکہ یہ دنیا فانی ہے، اس میں دنیا کی ہر رہنے والی چیز فانی ہے، اصل زندگی آخرت کی ہے، تو زیادہ سے زیادہ کوشش آخرت کی ہی کرنی چاہیے۔ اور اسی حوالے سے اللہ تعالیٰ نے بہت سی دعائیں ایسی بھیجی ہے جو ہماری مدد کر سکتی ہے، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے، درود شریف کے بعد والی دعائیں ہیں، اور رب اغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات، پیرنٹس کے لیے بھی دعائیں ہیں، اور مومنین بچوں کے لیے بھی دعائیں ہیں، مومنات کے لیے بھی دعائیں ہیں۔ اسی طرح بہت سی دعائیں ایسی ہیں، جیسے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ، یہ دعا ہے، سبحان اللہ ہے، تہلیل ہے، تحمید ہے، ذکر ہے اللہ تعالیٰ کا، اللہ اکبر ہے، استغفار ہے، درود شریف ہے، ایسے بہت سے اذکار ہے، لا حول ولا قوت ہے، جو جنت کے خزانوں میں سے بھی ایک بہت بڑا خزانہ ہے۔ یہ دعائیں ڈیلی پڑھا کرے، آپ کی دنیا کی بھی زندگی آسان ہوگی اور آپ کی آخرت کی بھی زندگی آسان ہوگی۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو شیطان ہمارے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے نا کہ پتہ نہیں قبول ہوگی، یعنی قبولیت کا شک اس میں ڈال دیتا ہے، یا انسان بعض ایسے بھی ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں میرے حق میں میری اپنی دعا قبول ہوگی یا نہیں، چلو میں اپنے لیے کسی اور سے کہتا ہوں کہ دعا وہ کر لے میرے لیے۔ جو مجھے دیکھ رہا ہے، جو مجھے سن رہا ہے، مجھ سے آج یہ پوائنٹ لے لے کہ اگر تم دعا کر رہے ہو، اللہ تعالیٰ نے تمہارے دل میں کسی چیز کے لیے خواہش ڈالی ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے تم ہاتھ اٹھا رہے ہو، تم دعا کر رہے ہو، اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں کسی چیز کی خواہش ڈالی ہے، آپ اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا رہے ہوں، یقین کرے جب اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں اس چیز کی خواہش ڈال سکتا ہے، وہ اس کے دینے پر بھی قادر ہے۔ تو یقین اور امید یہ دو چیزیں ہیں جو آپ نے نہیں ہارنی، لیکن آپ نے یقین اور امید نہیں ہارنی، شیطان آپ کے دل میں وسوسہ ڈالتا رہے گا۔ اس کے لیے بھی بہت سی صورتیں ہیں، جیسے سورہ ناس آپ ریسائٹ کر لیں، 3 دفعہ آپ ریسائٹ کر لیں، ڈیلی اگر آپ 100 مرتبہ کر سکتے وہ کر لیں، تو شیطان کے وسوسے سے آپ کا دل بچ کے رہے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں اگر کسی چیز کی خواہش ڈالی ہے، تو جیسے وہ خواہش ڈالنے پر قادر ہے، وہ ویسے ہی وہ پورا کرنے پر بھی قادر ہے، لیکن یقین اور امید کے ساتھ دعا کرے، اول آخر درود شریف مست پڑھا کرے ہر دعا کے، اور عصر کی نماز کے بعد یہ 4 اسپیشل دعائیں ہیں جس سے رزق میں بھی اضافہ ہوتا ہے، آپ کا ایمان بھی بڑھے گا اس سے، وہ نوٹ کر لے۔ پہلا کلمہ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لے، 1 مرتبہ پڑھ لے، 5 پڑھ لے، جتنا آپ سے ہو سکے آپ عصر کی نماز کے بعد پڑھ لے۔ رزق کے اضافے کے لیے بہترین دعائیں ہیں، اور اللہ کے رحم اور کے لیے بہترین دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی رحمت کی نظر سے دیکھے گا۔ پہلی دعا کیا ہے کہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم، لا الہ الا انت یا وہاب یا رزاق یا اللہ۔ دوبارہ ریپیٹ کر دیتی ہوں، آپ اگر نوٹ کرنا چاہیں تو نوٹ کر لیں، ایزی ہے، سب کو عربک آتی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم، لا الہ الا انت یا وہاب یا رزاق یا اللہ۔ اور دعا کی بہترین اوقات کیا ہے کہ آپ دعا کریں اور وہ انشاءاللہ وہ قبول بھی ہوگی۔ اذان اور اقامت کے درمیان آپ دعا کیا کریں، بارش کے درمیان، سفر کے دوران، آپ کو جس ٹائم رونا آ جائے یا کچھ بھی اللہ پر بہت زیادہ پیار آ رہا ہو، اس ٹائم پر صدقہ کرنے سے کے بعد، کوئی بھی نیکی کرنے کے بعد، قرآن مجید کی تلاوت کرنے کے بعد، تہجد کرنے کے بعد یا پڑھنے سے پہلے صف میں کھڑے ہوتے ہیں جو مرد حضرات، وہ صف میں کھڑے ہو جائے، جب صفیں بن رہی ہوں، آپ اسی دوران اگر آپ کے دل میں کوئی خواہش ہے تب آپ اللہ تعالیٰ سے کوئی دعا کر سکتے ہیں۔ رات کے ٹائم بعض انسانوں کی آنکھ کھل جاتی ہے، ہم واپس سو جاتے ہیں، لیکن وہ ٹائم بہترین ٹائم ہوتا ہے اپنے رب سے مانگنے کا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، مجھے بھی اور میری فیملی کو بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے۔
جہاں کہیں بھی رہے خوش رہیں، ایمان کی بھرپور زندگی گزارے۔ جو غمگین ہے اللہ تعالیٰ ان کے غم کو خوشی میں بدل دے، جو خوش ہے اللہ تعالیٰ ان کی خوشی کو دوبالا کرے، ان کی خوشیاں نصیب کرے۔ جو بیمار ہے اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی زندگی عطا کرے۔ جو نافرمان ہے، اولاد ہے جن کی خود بھی نافرمان ہے، اللہ تعالیٰ ان کو نیک راستے پر ڈالے۔ جن کی اولاد نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو نیک اولاد سے نوازے۔ کل ملتی ہوں آپ سے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔